बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़हीर अब्बास, ईगल ग्रुप ऑफ मार्केटिंग से। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मुख्तलिफ मौजू के ऊपर वीडियोस बनाता रहता हूं और कोशिश ये रहती है कि कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें करूं जिससे आप दोस्तों को कोई भला हो, कोई उसका फ़ायदा हो जाए। नुकसान तो हम किसी का भी नहीं चाहते हैं, लेकिन जो मामलात हैं वो ज़रूर डिस्कस करते रहते हैं। मुख्तलिफ टाइम में मुख्तलिफ सोसाइटीज़ आई। आज थोड़ा सा बात करूंगा कि फ्रॉड किसे कहते हैं, क्यों कहते हैं, क्या वजह होती है कि लोग हमसे मुतनफ़र होते जा रहे हैं, स्पेशली ओवरसीज़ क्लाइंट, दूसरे शहरों के लोग जो इस्लामाबाद में एक ख्वाब लेकर आए थे कि हम अपना घर बनाएंगे, और वो अब उनके दिल टूटते जा रहे हैं, मामलात बिगड़ते जा रहे हैं और वो परेशान है कि फिर वो आखिर में पता क्या करते हैं, अच्छा डब्बरा सारे ही फ्रॉडिये ने थे। हकीकत यही है, मैं आपको सच बात बता रहा हूँ। ओवरसीज में जितने हमारे दोस्त हैं ना, जिन्होंने पुराना इन्वेस्ट किया हुआ है, वो किया हुआ है, नहीं तो बस यहाँ तक कह देते हैं कि नहीं करना। लेकिन पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती, सारी चीज़ें ऐसे नहीं चलती, इन लोगों को फ़ायदा भी हो रहा है। मैंने एक दो जगह के ऊपर लोगों को फाइलें अपनी मर्जी से उन्होंने ली, प्लाट मैंने अपनी मर्जी से लेकर दिए, अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रॉफिट में चीज़ें हैं जिन लोगों ने सॉलिड इन्वेस्टमेंट की। जब लोग हमारे साथ बात करते थे, हम उनको कहते थे कि यार एक ही जगह पे ना करो, वो कहते नहीं यार करो, हम दे लेंगे। लेकिन वक्त ने जब पलटा खाया तो बड़ी चीज़ें खराब हुई हैं। बहरहाल हम बात करेंगे फ्रॉड के ऊपर। सबसे पहले वो है कि जो प्री लॉन्चिंग के शोशे में आ जाते हैं कि आपको जब ये लॉन्च होगा तो बड़ा फ़ायदा होगा। मैंने इसके ऊपर पहले भी 2-3 वीडियो बनाई है कि लॉन्च होने दिया करें, पता तो चले ना इसकी ज़मीन कौन सी है, इसका लीगल स्टेटस क्या है, मामलात क्या है। ठीक है, लॉन्च होने दिया है, पता चल गया ये ज़मीन है, लॉन्च हो गया, रेट वही है, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, 50,000 का फ़र्क पड़ जाएगा। जिस बंदे ने 15-20 लाख देना वो 50,000 भी दे लेगा। तो इस झांसे में ना आए। इसमें क्या हुआ, नुकसान कितना हुआ लोगों का। सिग्मा सिटी, अथलेटिक सिटी, पता नहीं सेंचुरी सिटी, और इतनी सिटी सी जिनका हमें नाम भी नहीं आता है। सिर्फ उन्होंने फॉर्म निकाले, फॉर्म ट्रेड किए, लोगों का फाइल हुआ। उसमें हुआ क्या था, किसी की 70,000 डाउन पेमेंट थी, किसी की 1 लाख रुपया थी, किसी की 1.5 लाख रुपया थी। जो लाख से 1.5 लाख के दरमियान में जिनकी डाउन पेमेंटें थी वो स्कैम हुआ और वो लोग निकल गए। ये तो पक्की बात है कि उनको तो कुछ मिला नहीं है, ना कोई मिलेगा। उसमें बहुत सी ऐसी छोटे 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 टाउन टाइप आए थे, लेकिन वो चले गए। ये सबसे ज्यादा इसका नुकसान हुआ है कि वो डीलर भी फंसा, ठीक है, जिसने उनको लेकर दिया था, और वो लोग भी फंसे और सोसाइटी वालों ने अपना माल शाल वलेटा, खाया पिया गया। दूसरा ऐसा है कि एनओसी ढूंढते ढूंढते उनको टाइम लग जाता है। मैं एक मिसाल देता हूँ, यहाँ पे हमारे बिल्कुल पड़ोस में F16 है, ठीक है, ये बेसिक सीडीए का सेक्टर है। एनओसी मौजूद है इसके पास, लेकिन रकबा नहीं, पेमेंटें नहीं हुई। लोगों ने वहां पे प्लॉट किए हुए हैं, लोकेशन बेहतरीन है, इन्वेस्टमेंट बेहतरीन थी, वहां पे थोड़ा बहुत काम शुरू हुआ था तो रेट गोली की तरह गए थे लोकेशन वाइज, क्योंकि एक साइड में फतेह जंग रोड, फ्रंट के ऊपर जीटी रोड, लेफ्ट साइड के ऊपर आपका G15 G16 के सेक्टर, यानी कि मोटरवे इस्लामाबाद से नियरेस्ट। वो क्या हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। ये भी फ्रॉड की दूसरी किस्म में आ जाता है कि लोगों ने पैसे तो दे दिए, फाइलें भी दे दी, लेकिन उसको डेवलप ही नहीं किया गया, ठीक है, और वो लोग भी अभी तक फंसे हुए हैं। इसमें सीडीए के भी कई सेक्टर ऐसे हैं जो लोगों ने अपनी पेमेंटें दी हुई हैं और साला साल वो इंतजार कर रहे हैं कि सीडीए कब डेवलप करेगा और कब जाकर वो मिलेगा। इसमें मेरा ख्याल है G12 हो गया, F12 हो गया, तो ये कुछ सेक्टर है वो सर फहरिस्त है। अच्छा, इसके अलावा एक और है, आपने पैसे दे दिए, वहां पे मौके के ऊपर काम जारी रहा, काम इतना ही कर दिया, काम इतना ही कर दिया कि बंदा देखे तो वो ये कहे कि यार इसने बहुत काम किया है, इसने पार्क बना दिए, मसाजिद बना दी, कमर्शियल बना दिए, रोड्स नेटवर्क बना दिया, लेकिन वहां पे घरों की तामीर नहीं हो सकी। इशू क्या रहा कि एनओसी नहीं, काम बहुत किया है, हर तरह का किया है, लेकिन एनओसी लेने में कामयाब नहीं हुआ। अगर कोई बंदा प्लॉट की डिमांड करे, उनसे पैसे ले लिए, उनसे पोजीशन ले ली, उनसे सारी चीजें ले ली। जब प्लॉट की डिमांड करे वो कहें जी बस आप आ जाए, घर शुरू करें तो हम आपको देते हैं, अपना प्लॉट का कब्जा देते हैं। लेकिन वो जो उसका इशू है एनओसी वाला, वो उसी तरह पड़ा है। तो ये भी मैं ये समझता हूँ कि लोगों के पैसे जब फंसे होते हैं ना, तो ये भी उसी जुमरे में आता है
جس زمرے میں باقی چیزیں آ رہی ہیں. پیسے دے کر بھی پھنسنا, پیسے نہ دے کر بھی پھنسنا, کاسٹ آف لینڈیں بھی دے دینی, ڈیولپمنٹ چارجز بھی پے کر دینے, لیکن آپ کو کچھ ہاتھ نہیں آنا. تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہ بھی ایک لہر جاری ہے, فراڈ کی لہر. اس کو میں یہ کہوں گا کہ بھائی آپ نے پیسے لے لیے ہیں تو آپ باقی چیزیں بھی دیتے جائیں, ٹھیک ہے, لیکن ایسے ہی ہے. ایک ہے این او سی والی سوسائٹی, اس کے پاس این او سی بھی ہے, اس کے پاس ڈیولپمنٹ بھی ہے, اس کے پاس رقبے بھی ہے, وہ کام بھی کر رہا ہے, وہ لوگوں سے پیمنٹ بھی لے لی ہے, اس نے کمرشل اپنا کاسٹ آف لینڈیں بھی لے لی, اس نے ڈیولپمنٹ چارجز بھی لے لی ہے, اس نے پوزیشن جو آگے کوئی دینی ہے وہ نہیں دے رہا. تو اب ہم کیا کہیں؟ اب ڈیلر اس میں غلط ہے, ممبرز غلط ہے, مینجمنٹ غلط ہے. لوگ کا ٹرسٹ جو ہے ہمارے اوپر نہیں, مینجمنٹ لوگ سوسائٹی سے ٹوٹتا جا رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یار یہ کیا چیز ہے کہ بھائی ہر چیز آپ لے رہے ہو, جب آپ کی ڈیمانڈز ہم پوری کریں, ہماری بھی پوری کرو. جب ان کی باری آتی ہے تو ہم سارے یہیں کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ نہیں جی یہیں ہوگا تو یوں ہوگا, تو یہاں نہیں تو ایسے ہوگا تو ویسے ہوگا. ویسے ایسے کیسے ہو سکتا ہے بھائی؟ تو ہم اپنی تمام جس کے ہم لوگ کام کر رہے ہیں, جتنی سوسائٹیوں کا ہم لوگ کام کر رہے ہیں, ہم یقین کریں کہ ہم ان کو ویسے بھی کہتے ہیں کہ بھائی آپ کی آبادی ہوگی, آپ ری سیل میں کریں, ان کو قبضے دیں گے. یار یہ 6 نمبر گلی کا 7 نمبر پلاٹ ہمارا ہے. ہمارے سے لوگ اب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی بھائی جان یہ کاسٹ آف لینڈ, یہ ڈیولپمنٹ چارجز کلیئر ہیں, آدھی پیمنٹ کے اوپر ہم دینے کے لیے تیار ہیں, لیکن اگر وہ موقع کے اوپر آ جائے پلاٹ تو وہ ری سیل میں جائے گا. ری سیل میں جائے گا تو لوگ نکلیں گے, اس میں ڈیلر بھی چلے گا, اس میں ممبرز بھی چلے گا, اس میں سوسائٹیز بھی چلے گی. تو ابھی جو چلتا جا رہا ہے وہ ڈیلرز بھی ابھی کام ہو گیا, سچی بات آپ کو بتا رہا ہوں. اب صرف سوسائٹی نے اپنا ایک سرکل گھمایا ہوا ہے, ادھر سے ادھر, پہلے ایسے گھما لیا بندے کو, پھر ایسے کر کے گھما لیا, ادھر تک پہنچا, پھر گھما دیا, ٹھیک ہے. اب وہ جو کلائنٹ کا ایک ٹرسٹ ہے, ٹھیک, جو انہوں نے بنائے تھے, جو وہ پاکستان میں پیسہ بیچنا چاہتے تھے, پاکستان کے اندر ہی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے تھے. ابھی میں ایک اسپیچ سن رہا تھا اپنے چیئرمین صاحب کی, جو ہمارے آئی سی سی وہ ہے, چیمبر کے ممبر بھی ہیں, ہمارے ایجنٹ ایسوسیشن کے صدر. وہ کہہ رہے تھے کہ پچھلے سال, شاید تھوڑا لیٹ ہے, 7 سے 8 لاکھ لوگوں نے دبئی میں انویسٹمنٹ کیا, پاکستان سے پیسہ گیا. تو وہی اگر ہم یہاں پہ ٹھیک کرتے تو کیا وہ پیسہ پاکستان سے باہر جانا تھا؟ بالکل بھی نہیں جانا تھا. تو ہم جتنی بھی سوسائٹیز ہیں, ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ مہربانی فرمائیں, آہستہ آہستہ لوگوں کو آپ چیزیں دینا شروع کر دیں. آپ کے پاس 5,000 پلاٹ ہے یا 50,000 پلاٹ تیار پڑا ہے, آپ لوگوں کو دیں گے تو فائدہ ہوگا, نہیں دیں گے تو لوگوں کو نقصان ہوگا. اور اس میں نقصان صرف کلائنٹ کا نہیں ہوگا, اس میں ہمارا بھی ہوگا اور سوسائٹیز کا بھی ہوگا. ابھی ایسے کئی سوسائٹیز ہیں جن کے ہم لوگوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے, ٹھیک ہے. ان کی جب فائل بیچنے جاتے ہیں 70-80% مائنس میں, 60% مائنس میں, 50% مائنس میں, ٹھیک. وہ کہتے ہیں یار آفر تو دے, یار آفر دیتے ہوئے بھی شرم آتی ہے کہ ان کو کیا آفر دیں. وہ کہیں گے یار جدوں تسی دتا سی ادوں تے تسی جناب تاڈے پیچھے سو, ہوں تسی ساڈی گل ہی نہیں سنتے. گل کی سنی ہے بھائی؟ مارکیٹ میں کلائنٹ نہیں ہے, ڈسٹرب ہے. اب بقول ایسے کہ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے کہا تھا کہ فائدہ ہوا ہے, لیکن ان لوگوں کو جن کے پلاٹ کو موقع کے اوپر آ گئے ہیں, وہ ٹریڈ ہو رہے ہیں, وہ چل بھی رہے ہیں. مثال بھی دے دیتا ہوں, زمر ویلی ہے, اچھا چل رہا ہے. فیصل ٹاؤن ہے, بہت اچھا چل رہا ہے. فیصل ہلز ہے, بہت اچھا چل رہا ہے. تاج ریزیڈینشی ہے, اچھا چل رہا ہے. سلور سٹی ہے, اچھا چل رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ سرکل میں جا رہی ہیں اور پروفٹ کی طرف جا رہی ہیں. لیکن جو فائل سسٹم ہے, لوگوں نے ڈیولپمنٹ, کاسٹ آف لینڈ, پوزیشن, ہر چیز کلیئر کر دی ہے. جب ان کو قبضے نہیں مل رہے, وہ ساری چیزیں ڈسٹرب ہے. تمہاری پھر دوبارہ تمام سوسائٹیز کے مالکان سے گزارش ہے جن کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے کہ وہ اس کو تھوڑا سا پلیز اس کو لیں, تاکہ یہ جو پہلی لوگ پھنسے ہوئے ہیں, نہ دے کر بھی فراڈ ہے, دے کر بھی فراڈ ہے, این او سی لے کر بھی فراڈ ہے, این او سی نہ لے کر بھی فراڈ ہے, این او سی لے کر ڈیولپمنٹ نہ کرنا بھی فراڈ ہے, 40 سال سے لوگوں کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں, وہ بھی ایک فراڈ ہے. تو یہ سارا کچھ وہی چل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو خدا رہا آپ اس کے اوپر تھوڑی سی توجہ دیں. ہم اداروں سے بھی اور مینجمنٹ کے مختلف سوسائٹیز کے مینجمنٹ سے بھی گزارش کرتے ہیں, یہ لوگ جو پھنسے ہوئے ہیں ان کو نکالا جائے, اور اس سے کیا ہوگا, ملک میں اسٹیبلٹی آئے گی, پیسہ آئے گا, ہم پھر سے اس کنسٹرکشن کا پہیہ جو ہے دوبارہ سے چلے گا اور انشاءاللہ بہتری کی طرف جائے گا. مزید معلومات کے لیے ایگل گروپ آف مارکیٹنگ ٹیم سے رابطہ کریں.